پیاف کا 20واں یوم تاسیس جو ہے وہ الحمدللہ منا رہے ہیں. پیاف کا یہ سفر آج سے 20 سال پہلے شروع ہوا. آج جتنا جمع غفیر اور پورے لاہور اور پاکستان کے لوگوں کی یہاں پہ نمائندگی اور پیاف کی محبت کا یہ ثبوت ہے کہ ان 20 سالوں میں پیاف نے اپنی بزنس کمیونٹی کی خدمت جس طرح سے کی ہے, لوگوں نے آج 20 سالہ جشن منا کر اس کا عملی طور پر ثبوت دیا ہے. انشاءاللہ اس سفر کو ہم جاری رکھیں گے.